اب مسئلہ یہ کہ اب ہم ادھر سے کدھر جاتے ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے, میں اب ہندوستان سے مخاطب ہوں, یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں ہم تھوڑی سی عقل اور حکمت استعمال کریں. جتنی بھی دنیا میں جنگیں ہوئی ہیں بڑی بڑی, ساری جنگوں میں مسکیلکولیشن ہوئی ہے. کسی نے بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ جو جنگ شروع کر رہے تھے کہ وہ جنگ کدھر جائیں گی. فرسٹ ورلڈ وار مہینوں میں ختم ہونی تھی, وہ 6 سال لگ گئے. سیکنڈ ورلڈ وار میں ایک ایسا وقت آیا, ہٹلر نے سوچا کہ میں روس کو فتح کر لوں. اس نے یہی نہیں سوچا تھا کہ روس کی سردیوں تک شاید ڈیلے ہو جائے اور اس کی تباہی ہوئی وہاں. اسی طرح وار آن ٹیرر میں کیا امریکہ نے سوچا تھا کہ 17 سال تک وہ افغانستان میں پھنسے رہیں گے؟ ویتنام وار, کیا سوچا تھا امریکہ نے کہ وہ ویتنام وار اتنی دور جائے گی؟ اس لیے یہ دنیا کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جنگوں میں مسکیلکولیشن ہوتی ہے. میرا سوال یہ ہے ہندوستان حکومت سے کہ کیا جو ہتھیار آپ کے پاس ہیں اور ہمارے پاس ہیں, کیا ہم مسکیلکولیشن افورڈ کر سکتے ہیں؟ کیا ہمیں اس وقت سوچنا نہیں چاہیے کہ یہ اگر یہاں سے ایسکلیٹ ہوتی ہے تو یہ کدھر جائے گی؟ نہ میرے کنٹرول میں ہوگی, نہ نریندر مودی کے کنٹرول میں ہوگی. اس لیے میں پھر سے آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ جب ہم تیار بیٹھے ہیں, ہم نے آپ کو کہا کہ جو آپ کی پلوامہ کی جو ٹریجڈی ہوئی, اس کے جو آپ کو جو دکھ پہنچا ہے, کسی قسم کا ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں دہشت گردی کے اوپر, ہم تیار ہیں. لیکن میں پھر سے آپ کو کہوں گا کہ اس وقت بیٹر سینس شوڈ پرویل, ہمیں بیٹھ کے بات چیت سے اپنے مسئلے حل کرنے چاہیے.